شیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج کی سب سے پیاری بات میرے پیارے سبسکرائبر اور میرے بہن بھائیوں کے نام، اپنا سر بلند رکھو کہ تم کسی سے نہیں ڈرتے، لیکن اپنی نگاہ نیچی رکھو کہ تم باعزت گھرانے سے، یعنی باعزت گھر سے تعلق رکھتے ہو۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آج جو میں آپ کو خواب کی تعبیر بتانے جا رہی ہوں، یہ کوئی اچھی تعبیر تو نہیں مانی جاتی، لیکن پھر بھی آگ میں کپڑا جلنا دیکھنا، آگ میں کپڑا جلنا دیکھنا، کسی چیز کے لیے کسی چیز کے پیچھے بھاگنا، کسی چیز کو پکڑنا اور کسی چیز سے آپ کو نقصان پہنچنا۔ اگر آپ خواب میں کپڑا جلتا ہوا دیکھتے ہو تو آپ کو کوئی نہ کوئی نقصان پہنچنے والا ہے، یا آپ سے کوئی چیز دور جانے والی ہے، یا آپ سے کوئی چیز جدا ہونے والی ہے۔ اگر آپ خواب میں خود کو جلتا دیکھو، کپڑا جلتا دیکھو، یا اپنے آس پاس آگ دیکھو، تو سمجھو کہ بہت سارے لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں، یا آپ کو تنگ کرنے کے لیے بے قرار ہیں اور پریشان کرنے کے لیے آپ کو، مطلب کہ آپ کے لیے طریقے اختیار کرنے کی سوچ رہے ہیں، یعنی آپ کے آس پاس گھومنے والے، یا آپ کے ہو سکتا ہے عزیز و قارب میں ہو، یا پھر آپ کے جو باہر دوست احباب ہوں، کوئی نہ کوئی آپ کا ایسا دشمن ہے جو آپ کے لیے بکرار ہے آپ کو تنگ کرنے کے لیے۔ اسی نیا معلومات کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے گا۔ یہ ویڈیو صدقہ جاریہ ہے، دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کو شیئر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔